أعوذ بالله تعالى يا شيخ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. ما بدون كتاب شيخ محمد جاوید میں آپ کو شتاؤں بھیج دوں گا. سر ان چیز کر دو برہمن امن پسند عالم سیوت اخلاق پسند عامل علم سیوت سر ان قرآن عمر شیخ بھی آپ گرو جاپ کے بارے میں بہت چرچا ہے. سر چیز کر دوں گرو جاپ پہ اتفاق اتحاد نقصان حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی آپ پہ اتی تعلیم ایک اللہ بے نقصان خود آپ پہ کردار کنٹیکشن معمولی افضل بنا گا خود آپ کو تعلیم کے شاپی اور ہندو کیا مہان شاپی بول تو اچھا شیر جعفری بھی آپ پیچھے سو پہ خود بھی آپ پیچھے سما جی کافی دعا سلام نیدان دعا پیغام کروں سکھوں اور میں نے جی لکھ سنوں نہ ماں میں مزہ با مر جہر بھی قسم مجبور ہوئے چار زبان کرتا ہوں وہ ایک مثالی ویڈیو جیسے چلاس وغیرہ کہانی سو بھی شہید بھی نرم کوئی بھی جو سو بھی باوجود کرتا ہوں مہاجر ہوں بالخصوص میں تھی چھوڑ بچے مہاجر کیا کی بات اردو پر لوگوں پر چلوں گا بابار اسلام پور ہر کوئی بھی مہاجر کرتا ہوں لوگوں سے لیکن اس کرتا ہوں بنتا ملبن پر سکوں طرف سے دوسرے کئی کنالوں کنال زمین کا مقابل سے دوسرے نہ گا مہاجر کی بدمائش کی جہاں کرتا ہوں میں لگی تنبیت کی جو مکوس مکونا میں لگ سب سے پہلے شیخ حضرت شیخ قیادت شکریہ ادا دے دوں دے بار لا عالم ہوں عالم نے نیک نیتی بدولت دلی اس کرتا ہوں امن یاسر نسان کرتا ہوں گا قسم ہی نوان کوئی میں دوں بلکل امن اس پہ کم سے اٹھا دیتا پدو دے منا جو میں ایک حکم چی خوئی نبی کی کل ملشی جس ما بھی بان مدرس یہ تو کونگا نا مامی مدر با جناب کلی تا قرآن آجی یہ امن بری اکتر رسن رو یہاں چی کا ساتھ مد یا ایندان گنا اسلام کو گامل سامی تی یا پیغام گونے کا چی بسے دو پر زمین دو دوسنے یہاں تی ہندوستان ہے پر دیر دنگی یہ بہن اللہ جو چاہدن ال علمت و اثر ورثت الانبیاء جو علماء انبیاء ورثت ہی جو ان منی کے کارن ہے لیتی ہم کو شکیر بیت پر دو چیگر لازمین سمجھے وہاں ایدان کا آتا ہے جیر میں آپ کو شکیر میں محمد علی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كتابه بسم الله الرحمن الرحيم إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم صدق الله العلي العظيم. شكرا لك ما محمد علي بايلا دیکھا شخص جو ہمارے بدنی چوک پھوٹھی یا با مائی برکستان پاکستان دے انہیں برکستان سکرمی نشافی مائی آلا انچانا جو پھر مجھر ہے آئی مہمان یا باہر الگن لگا لگا تم اکن دنی چوک ڈاکٹر صاحبی کی ردی شاہ پر مجھن چوکی مائی آلا دعا پیس الحمدللہ دے بنا دی پروگرام پولا پھلے شخص نا انا نا دیا لگا دم بھی گا مومینی کا کافون و سرما سنتیا حسنو رحمل غری جو ہمیں سلام علیکم جب انا جفل بدوئی نیری کی اپنے سوال پنا زم سے الحمدللہ قرآنی نے خدای سحمدار کو قسم سے دیور انما المؤمنون احوا مؤمن چک چکی ککر پونے فاسبحو بینا خوائیکم فونو مبانی نو سلح سفائی فالحمونا جرگر مزدون تیرے حکم قرآن الحمدللہ یا امن آمانی حوالی کا سردو برکستانی یونی لحاظی کا یاری تا کو قسم بسی کا یاری لحمو امن آمان شد تیرے گوانا چوک و گولا الحمدللہ خدا اللہ لکھ لکھ شکر دیوید زالا دوسرے یاوی شیر سال شاکر رہے گامی یاوی قائدین کوئی تاکر حکمی تحلل تمام فرقا شیعات یا نور بخشی برادری علماء یا مؤمنین یا اہل حدیث اہل سنت تیہا جنگی تے پر انہوں سے یاوی شن آباد بن اسماعیل برادری تا نو یود نسا کوری کا اکتورا ہمائشہ علاقہ ملکستان پوری گاؤں پر کاری کوری آپ کو قائد سے دو چھول لے سے سمیت گوپا علامہ شیخ علامہ محمد مرکومی بھی آپ کو حائد شمالی علاقہ جاز دے پر انسانی سے بچت بچت گا ایو انہیں انہوں ملکہ مقام پیدا کو چھول دو پس کی بلا گاز تو سے ان چھول بھی دے تو لہذا بلکستان گاؤں کی نو امن امان لحاظ میں غدا ساتھ نہ رہے چوک پتے غدا بھی بلکستانی ایرین یود کی تاکی دہا گاچھے دو یا کردو دو یا دیس کردو یا کی برکتیس کردر کردو یا شنات کردر کردو مانا برکتیسانی یا تن گامی الحمدللہ گوپان سادلی اپوین یا تی وجہ سکا بوار سیدی نے کیوں سے زخصان تک پو شاہ حمدانی تبلیعات نے کیوں سے زلہ
کشمیری علماء، نہ مقامی علماء، نہ جب قوم ایرانی علماء، ہمیشہ شاہ سنیور نہ گاما سے طبیعت تبلیغ بے سوا جس کا مٹی کھولو کو پھان پھان سا بلکہ طبیعت کو دونوں دوسرے نیچر دے جو نیچر کو پھان سا عمل پسند ہے یا گھرے کتنا پتہ سیا بھانت دیا میں کی کتنا تم چلے ہٹ بے اردو می پھان الحمدللہ تی طبیعت کی دے دان دیچی بے سوا کتنا دے آنیل دانتے دیو علماء تبلیغ آ جا نیدر اس کا باشد کتل کو نظم سے خدای شدین علماء کو نیدے کتل دو بیمات حلال و حرام بیان بے جو جائز و ناجائز بیان بے جو چھو سیت کو بیان بے دیتی پیامبر حدیث جو المسلم من سلم المسلم نبی یدی و لسانی مسلمان فاندو لزمین کوئی لقفان انسیے کہ یہ تعلیم یرنا میں جو دو میں پی ایو لزہر تاہن خدا لسکم بو کیا انگوشی بین انہی میں جو کیا فاند یہاں تک نارینا لعنا لو بہنتیا الہم سوروہین یا سجدہ رکوع کوئی مسجد نہیں جمال لگے نہیں کیا یوں اما جب مسجد نہیں ہوتے جمال لگے تو جمعی مسجد مسجد نہیں سونا دولا ثواب کو معمول چاہے آپ سے نہ مجھے نہ کم یایا مسجد نہیں ہو بھی یہاں سے کی جانتے ہوئے میں اور چیز داری ہم کو گریک سے دور سے کہا نہ پھولو دے سے چیز کی نیسا کی مسجد نہیں ہوتے پر خدا دولا ثواب کس کے لئے آپ سے لہذا علماء کو نہیں گئے پھر خلی ان نہ رہے نظر ہاتھی طبیعات کو وہاں الحمدللہ دینے یہ جتیان دور ماحول کی میں نی طرح سے ماتی علماء بے علماء کو ان دلیو گا فرقی علماء کو ان دارے نا چھو سیجت کو کو جوئے خواست حد پہ دن الحمدلیہ دو زر دنیا نے یہ ملتا گامی کا مجلس چی بیدنا ماتم چی بیدنا تغذیر چی بیدنا کلو تن لپینے سر دی بلکہ ساری گئے فرقی میں تھی للہ فللہ میں سوچ دا دوار ہوگی زر چامی نمین میں تفاہم پوری خدمت چی بیدنا وہاں خدا ساتھ پا دی اثر کو خدا ساتھ پا فریلیا دی من کان للہ کان اللہ معا سو خدای فرید نہ خدا ہوئے فرید بعد جو دل سے نکلتی ہے اثر رکھتی ہے بعد جس نہیں ہے نبی کے سامنے نہیں سنگی جوتے والا دو میں وہی ماحول بھی ہوئے الحمدللہ دی وجہ سے آتت نارے یا با یو تمین یا آتت نار گانچیں خوان خوان جیل خوان دیتی للہ گانچیں خوان جیل خوان دیتی کیوں ہم کوئی لے آتی یا بس کارنے ہیں انہیں جیل پیسو میں تینی گاہ ہے لے یہ جوان بوان جہاں دے ہچون جہاں جہاں پاس جسو سو سنی یا میں نا قتل و غارت بیس پی دینے بیس پی خوان جیل پولیس کو لفان سنو میں تمہیں پخالے خلی جس چیز ہے ہتی الحمدللہ میں نے امال سنو یہاں تک نہ رہے یا دی قسمی تاہم تاہم بھئیو چک چک پڑ دبتے سوتے رشتہ دار کون دبتے جیل کن الحمدللہ بلکستانی نو حضرت کو دینے سالیم یوت پر علماء اتری وزیر کا ماہور پلے ہمارے پر دینے چھو سنیوت کو سن منا نیزر تیری کا چل کوئی جرم دیکھن کو کھانا سا جاتا مرگوز اب جرم چی بیس دیو یہاں چیز اللہ تذر و حاضر تو گوش رو خورا یہاں چیز بیس میں یہاں چیز جائے گی تو اسلام جائز میں انہوں خدا نے کہا تھا پاکستان یہاں مرکشلہ اگر یہاں چیز لگو ندی بیر سنی چی کسو دیو دل حال پہ کا تس نہ رہنا چھوٹے حکم پہ تحلا عمل ہو جو دن الحمدللہ یہاں اس کردو شاہرین یہاں کسل نوز تمام بلکستان گامی نے جس کردو گھوپا جساب سے بھی مومن کن اکثریتی تو ریاضت نارے مقامی اہل سنت اسن کی آبادی اور نیر ابا کشمیر پر ان اوپنجلوں تھی میں نارینا تمام تر شیع آبادی اور نتی نوربخش برادری نتی خبولنا شیگرنا یا کرمان پرینا دی مادی آبادی سرمی پرین اوپنجو یا کرمانی نتی اوسی اوزنا خبولی نا اوسی اوزنا گلتری نا اوسی اوزنا دیگر روندو شیگری نی اوزنا الحمدللہ دی بلتستان پر جہاز حس کردو لو خدا سے دینی خلق کی چندر سے افسجو مقامی مومن کو لیر دی گامل مرکا مین منا کدال دشار سے جو خدا سے اونگان کو لدشار ہے اصلی چیز پر شر میں اسی سبب کو چیز ہونے لی کردار کو امن آمان دو خدای نظر جو لہذا دلی علاوہ الحمدللہ اکثریتی بلتستانی آبادیو شیعہ نوربخشی شیعہ نوربخشی ساما امام کلا پیغمبر ابزالا یا امام گن گامل چھتے یوں عید اور سی ماتم یوں گا بین دکھ پنی یوں سیرت کو کم از کم پوئین کھٹ پنسی یوں گا عمل گوز اہلی بیدی شانی آنسوس آئیموں سیرت آنسوس گے چک لفا خودی کا چھت چھا مامو سو سر خودا نے چک لفا چکتے جنوی میں میں پس دانے دیوی اثر پوشا علاقہ میں پوک سر دیوی علاوہ یہاں پس نارینا دوسرے پاکستانی دہشتگردی ہو چھو ایشن شیعہ نوربخشیہ اسماعیلیہ جو گاما شہید ہی سنگوں نے لیکن خود ہی لگا آگا تو یا جلتی ہاں جمعی گا یا ساتھ نارینا دیو موچن ضرورن باہری ممالک ان اول تنا مکتب بکتی دہوں غلط استعمال دے سے اگر دوں اسے علماء کو نیاوری افتن کو نہیں بلتی سانی افتن کو نہیں رہا ہوئی بھائی کی تھی خصوص السلام علیکم السلام علیکم یہ نام فاہم جو مثلا کون ہی دوسرے اہل سنتی مرکز نہیں جو اہل حدیثی مرکز نہیں جو پروگرام انہا نوربخشی انہا گاما یمبو
یا پروگرام کو نہیں مسجد نہ ہاں ہے وہ نہیں پروگرام گامی حسین ہاں ہاں تو فون میری سر تھا تو حسین سب کا ہے پروگرام تو نہ سن جو صحیح بہت خوش ہوں کہ چاہے ہم اسلام تھاما جان سے ہر قسم سے ہر مقدس رمضان رمضان کے دل موقع تو موقع سے چاہے جو بنا کھئی جی عملی طور پر بھی ہمیں تقریر کا سنا سیتا خوشی ہو صحیح ہے عملی طور پر خود ہے خود خود سے علی سنت سے ملا ہے علی حدیث سے ملا ہے میں نے الفسا تو اچھا تو بنا فاطمہ لیکن مدین و عام کو یوں تھوڑا جو پورا دنیا ہے جو بہت نہ تو ہوں نہیں یہ تو بس ہے لوگ مرکز ان کو ربی الاول حوالے کا میلاد یا مثال اور باقی برادری نہ دونوں نئے گاؤں مسجد ہوتے سیکھا رکھتا میں یہاں کون ہمیشہ مثال بھی شامل جو رمضان کے اسلامی پیغمبر کی ریاضی نے تھر کی تھر کی میں تو کی کے اندر کا فارم میں مختلف میں تو کی سارے ہیں مرد لوگ ایسے تھر کی ریاضی میں وہ جن اسلام کی تھر کی مختلف میں تو اس پر کا چیز ہے یہ پیغمبر کی شریعت پہ اسلام کی میں تو کی تھر کو کہتے ہیں جس کی اور جس کو حدیث میں تو جس سے سنت یہ تو سیرت کی جو اہل بیت جس کو قران نے مانا کہ یہ لہذا لہذا مدد نام اور تین مدد مشترک دشمن کو دین جرمنا روزہ منٹ جگہ خان کون کیا لیکن قرآن پرستی کو صدق اللہ العظیم شکر کو صدق اللہ العلی العظیم جلدوں لگا تھا شیشل ماتوں میرے قرآن کو ہم ایسیت کنگوں دوں لگا تھا لہذا دی چیز ہم دولت کے جو گوان الحمدللہ دلکستان ہی نو یا امن امان کو جب انہیں صرف علماء کو نتاب دی جو لگتی تھی تھرمو سے جو لحمن تعلیم یافتہ میوں سے ہم بدو پنا دی ماحول کو دفتن پن من پنگائلا نمونی ماحول چیتوں سے انشاءاللہ یوں آیا گاما نظر ونجو گلگی دینا گان کون لسی او شخص دیا دا سیا پی آم پا یوک مثلا مدن گاما چاپو بیت دو پی کوشید بیت من دو چاپوی توبیت نارینا کافی کون دو دنیا گاما نمدا جیسے میڈیا نکیو سے نیت نکیو سے گامی کتی نئی نسل کو نمدا تعلیم و تربیت رو لیو اسلام اینو دو مبیر زرمیر بومے گوستون کھولے نے سباو زیر موشان میں دخون بگونے نے سباو کو زیر جہاں مقابلہ پیس یہ جو تو بھی آپ کو ماریا بھی سر مقابلہ میں بھی آپ کو جیتے تعلیم بھی آگے بھی لہمو ڈاکٹرز ہوں لہمو انجینئرز ہوں لہمو تعلیم یافتہ ہوں اسلامی دور کی رکاوٹ کی نہیں لہٰذا جی چیز کو اللہ زیادہ سے زیادہ تبلیغ یا اثرات کو نجو یا یہ وجہ سے کہ الحمدللہ بلکستان ہندو نسکاتو شہرینو گاما خاک محبت جو جو یا دی بھی مین وجہ کو یہ جو آل محمد سیرت کو تیو ایمہ انکتل کو تیو دون کا علماء کنی عمل بیسی قتل بیو منا مؤمن کن جوان کن داما سے یول تعاون بیسی کھل رو سے جو انشاءاللہ یو بطرائی دی جو بار سمجھو نئی انانا نورواشی جماعت کم سے کم بھی ہے زیرہ لشک زیرہ لشکوں سے کن چار پانچ مہنے ایران ایرا پورا زیرہ لشکوں سے کن نئی انانا تھوڑا سا سمتا جن اہلتی شو نے مجھے زیرہ لشکوں سے کن نیسے اہلتی شیعہ سارا کیوں نہیں مجھے دو یہ تین تے عام ہیں لیکن کون لو سن سن کون سی میں نے تب کو بس نہ نہ لکھ نہ لے کو بھی تو ائے تو لو میں رحمت کا لے جی کھے تے ہم بو دو نام گائے کا اذان مسجد کے میں اور یوب نہ دے مسجد میں سامان لگا بالکل ہاں چاہے سنی مسجد تو تو کیا آزادی سے تو کی آہ تھی شروع کی صحیح نہیں یا دو تو سیما ہو جنا اسلام کو میں ٹھیک بے ماحول کی نہ ایران میں لیکن یہ تفرقہ ہم اے جاؤ میں نے تو ہم نہ بھی کی کرنا ہے کون سے پیغام کو نہیں ہے وہ یہی ہے زبانی جو دی نبی ہے نور میں نہ جاؤ تو کوئی بھی مرضی پورا نظام سے جامع کانفرنس دیتی ہے جب بولے وہاں حسین صاحب کہے تو کون میں کانفرنس
تقریباً بڑا اتفاق منظر ہے، لیکن چھ وقت ہم وانا اے اے جاوگا جی کو جو اے جاوگا جی کو میں اے اے وانا دل دے دے ہم کاما چھ تا دے نہیں چھ وانا یہ دے مجھے دل سن میں آنا جو چھ وقت کو نو اے سے نام پیادہ جی دو چاند سے مام کمیونٹی اپ کو کا تھا جی دے رہبری جا کو سنائے تاری تغلی دیو بے قتل جو مثلا دي من الصوت مثلا نور بحشية يا لسنتنا عقيدي لهذا كأجر تسناري ظاهرا إنسان تعليمات جوه دي كده ليه نور أهل الحديث أجر تي هتي تعليمات بس كفي لهذا عقيدي لهذا كده شو تفاصيل عن كده دي مكي كصوت دي كل صوت من لوسو جماعة تامو جاهز من ده أنا يس تي اتفاق إسلامي فري أنا يعني في إمام في جماعة بس يو شوفي یا مدینی لوگ مکی لوگ یا گار لوگ نہ اتفاق اسلامی پری دیکھا جماعت بس وہ تو لے نارے نو پڑے یہاں زب اچام میں بلکہ یہاں وہ بھی آگر گوسے یعنی ضروری ہیں جلے یا بس یہ تو مامو کو ہیں لیکن کیا بھی ظاہر ہے تین سی چکتا دینے سے مرچو کیا کو بیسے نہ اوز میں اومد ہوئے تا اتفاقی تو ہے کہ اگر دینے سو نارے نو دول مین میں اچام میں تنا مستحید کنے حکم کا عمل دین جو مستحید پونیاں نے دیکھتا نا تو معمولی ہے دے اخون جی یا معمولی طالب علم چلا دنیا نے میں زیر بدن جام میں جو کہتے ہیں یہ ہادیاں بولے دنیا نے وہ نے یہ اپ جو دان ہیں مانی میں جو جو سے شو جا ہے یا جو کون کو جو اپنا تھا میں اس تم رات کا جو نا کا جیسے ہوں دو دو میں دو پنا پاکستان کا میں نے سوچی اس میں رہی تجربہ ستان لو پر سو مجھے نہیں دی میں جو شو جا ہے تو جی تو یہاں پر سو رہے لے کے دو سامان منجو من ولا نارا ثمبا بدارا کوئی کا مجھے اتفاق اتحاد یا صرف کورا پاکستان میں انا کہیں جی زبانی جائے جو تقریب نظر سے عملی طور پر بیان ہے لیکن اہل تشیع جی جی کا بڑی اکثریت کے باوجود میں جو چی دین پاکستان کے حالات کو ہم نہ ہمارا موضوع بھی میں بہتر میں تھا باوجود کردن جو عمل وہ شاید میں خیال میں متی اسلام گنا نو یو ہم پہلا متی نہ کو ہم نام نے گون جو سے جو سان کو 24 گھنٹہ بولا لاکھ متا نہ چاہنا نہیں ہے بس یہ خطا چل رہی ہے متی مار کی گاؤں سے باہر یا سے یا بازار کو یا بازار کی ہم چاہ کوئی ہو میں جو متی جو نے جو سو نے گیا کرے چی جو ہاں ہاں یہ لا ہے چی اے متی لا ہے چی جو میری خود بازار تو خود سکا فون رہا 10,000 روپے سول سول دردو کوئی 10,000 زمانہ ہے 90 ہم سٹور بنا کر سٹور لے دیے گیا تو دیا تھا کر پھا دا ہوں او من دے شو سٹور دے دو ہوں تے تے نو سیدا انجمان نہیں چھ چھ جو دے ہا کی شی نہیں چھ تھپ نہیں تھی دو انجمان نہیں ہے انجمان سے اعلان دے سیدا تھا دا سوئی دے کہ ہوں سے اچھور پر پھن پھن بو چھ تھپ کوئی نہ جو ان عملی طور پر اسی ہدایت ہی نتیجہ جو لازمی کی کوانا نیولا عملی طور پر بیر پر تینو طریقہ چی جو مردو سمین جو ای پا بلا دی احسانا گا سوچی یو غنی بیسنا دو رو بیر نرو بیر نرو بیر هم نرو بیر چاہم برا مطمئن جو کوانا یہ کہ عملی طور پر جو انتشون سی بیر بیر کی جو یاد بنا دے لو سن نران عمل سان عملی طور پر بہت زور سے سکائیں یا عملی طور پر بیر سے نیا چی بیر ہوسی دلی احمد بے وقت بے لکھ منا چی بیر ہوسی میں جو یہ ہوتے ہیں مثال برو قول لی نا جو خاص قران جس کی نا دی مین ہے جو لیکن یہ زبان زبانی جو مطلب عملی طور پر چی چی لفظ بنوں نا شی بے بس نہیں سن چی چی لفظ نہیں ہے اپنی نا پر دین سنا گا لفظ بننا گا پھرو نہ کرنا مین نے تو مخاطب کو اس کی سن جو چی کتا بن جو دے بار لا تقوی اس نے ہاں سلا پر سن میری دیمین و چی کو دارم دلنا دسے گامل لوگ دوست نے مشترک دو ایسی اسلامی مشترک ان میں ایک چیز کن گا یا خصوصا دیوی تبلیغ بیا گوز امر جمارو نا یعنی لوگا بیا گوز الحمدللہ دسنگا یا سکول پی ہو جو نایی دی سکول پی نونا اسلامیات پڑھائی دسنا رہے دسے دیگر کالی چیز ہے وہ اندی دی کسی ہو دین و سنی شیعہ نور بخشیہ ان وہ سکول پریوٹ ہو جو دے اور میری سکول انہیں چل گاما گوئے دیمین و آئی میرسا پرنسپل لینجو خوشی دیکھیں انہیں پریوٹ سکول ہے دیمین و کون مالکان پریچر کون گاما شیعہ ہے ان نارے نے کون گاما ساما یہ ہوں سے بین جو اسلامی اللہ گاما لے پڑھائی بین جو دیمین و دی فکولہ دی مسئلہ ہے ان دی فکولہ دی مسئلہ ہے ان جدا دی مسئلہ کا عمل بین لیکن ہاتی جو مشترک ہیں مشترک پر لگانا میں دو عمل بین جائے یہ ای ایت بھی چیز پکو دی عمل بین جو باقی ایت بھی کلی ایت بھی چیز کن لگانا اجتماعی طور کم از کم امر بالمعروف نہیں ان منکر کو بیان دوسری ہے
جیسے شیر صاحب شیر صاحب اس کی امپورٹنٹ آئی بات شیر صاحب نے تانا سے تعلیم جا دیں کو بجد کو تھاؤں تان چکا میں یہ وہ کو کہتا زمین تھاؤں تامی مرحلے ان نارے نے بلتی بھی حیرت نہیں تھی اور چین جب نا دشمن کے مقابلے سو سرگر کی مرحلے ان نہ اسلام نہ دارا روی مل سے نہ آئے چوکو لگی بھی اور مسلمان نہ مسلمان کھل بھی نہیں حیرت کی دوری نہ آئے انہیں سیرت پانے چوکو بزدل بائی مائی پیغمبر ہی آپ کو سالوں گی انہیں سنی سو چک چلے شاستن ہو پیغمبر لیتے نہیں میں سو یعنی کھل بھی کھا مرحلے جو ہے کھل بھی دشمن کی چھوٹ دن لا خندق کے والا ہے چک چک بار یوں دینے سے ہمیں سندرے باچے سے صاحب کو سے یو تبلیغ انجو ہے چوپت باچے گھنی میں دشت پہ ہاتھی تبلیغ پہ یو انجو دے دی لوگ سینو الحمدللہ یا با لس بنیو جو یا غریب ہے جو دی بچا مشترک امی چیز کو لما دانا مضبوط دیا گوز پہ جو علماء کو نینا مبلغین نینا دانشور کو نینا دولا دے والے زیادہ سے زیادہ جی باچے ہنگامہ چی بجے سے بنی جا مانے جہالہ کی وجہ سے تعلیم نہیں بڑھ سے جو دے مانا تعلیم پتا سمجھے تعلیم پر ذہنی صرف یہ جو نوکری جانا ثواب دے بڑھ سے مال جو دو میں تعلیم انسانی دورہ دی تعلیم پر نہیں وہ تربیت نہیں بڑھ سے تربیت رحمہ بھی نہیں تعلیم زیر چھو نہ دیں الحمدللہ رحمہ می چیز نہیں لارے کو معاشرہ چیز تھا گروہ چیز تھا جو دے لہذا دے چیز پلا دینی ضرورت کو خصوص نمائل پاکستان انہوں تعلیم پر تسا محفوظ پورتے دو الحمدللہ دو چاہ سو کن زمین یا امن امان پر وجہ کنی ہائی جبا ماحول پیدا ہو سامان لوگ سے یا تعلیم و تربیت خصوصا دے بھی رولنا دو رہتا اور دی او میں پی زمانی دی چیز کو اللہ اسلامی حکم بچی اس در یو موزن کو چکتے ہیں زمانوں نے سے مقابلہ لیا ڈاکٹر گوار گوز انجینئر گوار گوز پروفیسر گوار گوز افسر گوار گوز لیکن لحمو افسر گوار گوز متدین افسر گوار متدین ڈاکٹر گوار گوز دی بھی رولنا یہ آبا الحمدللہ سبین سے مختلف سمینار سے بجو ماری ذاتی رائے تھا یو انجو دی باری نو گا مسئلہ سن علاقی نو مثلا گا ہے خبول ان شگر ان سکرد ان دل متفقہ توری کا گاما ساما دم سنا یا چکچی مرکز کنی نسو سے دیو غنا غیر میں چک ان ذروی تاثر کو یو لگئی کوشش تاری جو یا ایک اللہ سمجھے جو آخر پہ کچھ چار در بنا دی ہلی تھی مرتب چیز ساما فساد تھی مرتب چیز سمجھو زبان جو حق الناس دن ان کی خدا رب العزت انشاءاللہ تقوی تا خدای سمجھات کو قرآن مجید نیاست نا تقوی خانزر جو حرام ان میں پی چیز کو نیشی لینا چاہے زرچست دک چاہے زرچست دک چاہے بیچست دک سوسی نا سوسٹو مولا تقوی دارے جیسے قرآن ان تمام سے آئے یا سوسر نارے نا خدا خانسی کا سبیتی آئی انہا سننا خلقنا کم لکر و انسا وجعلناكم شعوبا وقبائل تعارفوا ان اكرمكم عند الله اتقاكم لے میوں کتان دن لوگ پنا وچتی گوسی تیسی دی میں دن قوم و قبیلہ خاندان علاقہ یل سہدی مختلف قضا ترہ خیر چکسے دو خوری یا گمال میں اور جیتی سی دینا لحمو سوین زمنا لحمو سوی ہی نا تقوی ہے تقوی کو سین زمنا حرام خوری میرو پا حرام ناجائی سی کو زرکن میرو پا ناجائی سی فشش ناری آبا لوگوں تقلقا لینکن دو پا دولا تقوی دلی الحمدللہ یا سہنے یہ کہ زیادہ غتی جمعی خطبہ کنی مجالس کنی اکثر موضوع پہ یا حلال و حرام تقوی دو جو مثلا جمعی خطبہ چک پہ پہاں تقوی کا دیر دلی جو دوسرے دولا مانا ارتاس نارے نا مثلا زیری قصد لزم سے خدا سا قرآن ہی نو غزل میں سے تقوی کو نے سام سے حساب یاد ہو سے زندو سے دی ویڈیو نے دون تھو مانا چیز سام کو پیغمبر زمانی سمجھو میں سوچے گا دون سمجھو مانا جا در مانا دی چیز مگاما حسی خدا بھی جیدہ تھو مین فمن یعمل مثقال ذرت خیر یرہ ومن يعمل مثقال ذره شر يره زين زين ذري حساب چې دا نورو به نو دوزه څنګه چې عامه په فوز دې تنه تنه اسکی پوت تام نه دي کې کې چې ګام خدا بي دي دا پوت تام نه یان مله خیال یا پرواز خصوصا یې کتل نظم سے حق الناس ته حساب وي اگر معمولی فات درهم چې کین نه رنا اسکی قیامت یې عمل کوي کنه قبول سو فی انیو پر کمین در عمل دې مله کنه چیر
زیر لحاظت دے مرحلوں مسلمان حق الناس خدا پہاں سے کہتا ہے مولے امیران کیوں چاند چاند دنیا دے فرمامین موسیس یا کوئی رتیان سے یا اردون سے یا کوئی نفکس سے کوخ سے چھو سے نارے کو مرے نگا کھولے چیز ہم کوئی خود رنگ چک یہ زیر لحاظت نجات دے لہذا حق الناس چک پتیری کا سل دے یہی ضروری ہیں جو حق الناس انتانا مختلف دے جو اسلامی سی کافر کوئی سا حق کی آخر ناس دے فتانا کافر مال ان نفان سے پرچو میں یعنی رہی انہیں میں جو اے بہت زحمت بیسے منت بیس کا تانا دو کولا زائین ممیت سی جائے مسلمان مسلمانی نزا خدا کا پیامبری کا سال میں سے مسلمانی مال ناموس عزت گامو محترمی ہر آوالی کے زرہ برابر پانگین میں میں دیسے الحمدللہ یا تبلیغ کو یاوری جو ایمی پیامبری سیرت نظم سے یا تس نارینا یا باری نونا امیر نومینی سے اپنیان مختصر ہوئی چی تقوی یوسیمو ذکر بیجو یا کوئی ظاہری حکومتی دوران انو تلحن زبیر سا کوئی رہا پیشی دا وزارہ لگنو ہوں سب دیتا غادا علیل حکومت تو سیت غادا سی کولا کولے وزیر سی غادا لسا علاقی تی من ضرور درگوانا تانی وقت ان پلجو حساب بین شخص رسولو حضرت سلمان کرے دیو سے دوسرے بجلی میں بھی دوالا یہ اس چیز پر ہے دانتی خوبی حساب سی دیل کی تانس ہے اس چیز پر ہے حساب سی بھی پونگ اس کا زیر سے جو پسیگ نہ دے اس کو لازان یا اس چیز پر دیر کارت آمار ہے کتال بھی چھونا کیا چاہا اس کی تان یہ وہ جنگ آیا بہرا لیلی سیزا ہوتا ہے لیکن کڑا کڑی منچیک پوچھا جاتا سلمان نے سوال بھی سیتی ہے سلمان ابل حسنی دو نیا اور چیز پر نیا حساب کتاب کی بھی نمائیت ہونا دو لا سانس نیا چیز پر زدن دو دے وہ پڑی گو بھی حساب کتاب ہونا نا مولا سا حکومت حساب کتاب دے نیل پر دے وقت لندے اس کو بھی تیل پر ان پر سرکاری دو تے جیتا نہیں اس کو ہمانا نجی گفتا وہ بین دو پر ان سوز علی سا کھوری ذاتی ان مجھتی دے حصہ بھی نا آفیس دے خرچہ بھی دے تیل پولی کا دی اوٹوز پاسنے دو لات آمی دو حکومت ہیں اور کوئی چک چاہتے ہیں جو ہوتی علی نیچان سب چاہتے ہیں نا دی حساب کو اوٹ کی لات پاسنے تیل کی لات حساب ہے تو وہ عدالہ ہے حکومت کی نیلا لہذا عدالہ دو سری علی بے اپے یا پیغمبری کہتا ہے زیر برسالہ میں جیتے ہیں عدالہ عملی طور کا دوسرے حکومت ہی مال کی نیلا بھی مال کی نیلا دیو اللہ یا چیز پر خیال یا پر گھنجی دے مائے مار بار زیر بھنجی ہو خصوص ہے ایسو فانس ماہ میں روڈ کی چاکتے شیر میں دو جائز بھی گئے بیجلی لے میٹر لے پر اینا جائز بھی گئے بیجلی لے شرگا پورا لے مینجل سرکاری شرگو تاروے ہیں میٹر با پھر پولو میر با اینا جو سرکاری گاڑی اینا دو سے جائز بھی گئے کیوں گاما مالے مومینی مسلمانی دیگامی خیال یا پر تقوی لے یہ چھم سنتے سنتے چیز کن گامی چیز نظر ہے یو حکم خدا سنتے لیو سوچتے قبر پسامو خدا حد کے حساب چلن منزے وہ دی انوالا سمر یوں گاما پیغمبر لا ایمالا میت پا بسنین جو الحمدللہ یا نوالا جاولا سنمانی یوں غتی فرین جو غدا لیوں کا عمل بیانی اصحاب کرام جو صاحب اور نما کتاب میں موجود تھا عمر کا اپنے زمانے میں بہت خدمت کی تھی ہیں دین یہ روایت بنا نو بخاری شریف بنا نو کچھ جس کا تھا مطلب وقیاں تھا تھا بخاری شریف میں صحیح یہ تھی لو سنوں نا کہ عام گروہ بنا نو جو بنا نو جو مثال گروہ نمبر ہے تو نا نا تھا فون لا برا بلا دے جو مثال کو جو یہ ادم نے کہ نہ جو دو طریقہ کو جو ہے نو لیکن جو ایک ذریعہ بنے گا کشی والا میں نے مسئلہ یزید پتا شہید کی دنیا کو سو ذہن میں یزید لانے کی مران لوگ وہاں سے نہیں لاتا ہوں میں چاہیے دل سے رسوا تھا خاؤں میں چند لوگ کھول دو سر عالم اسلام مت ہے تو غیر اسلام کو جسم کوئی دیکھیے گا سر کا ہم سے کھولا بلا بلا دل کوالٹی اصحاب کو نہیں بنا مجھے جو نہ حرام ہے تو ہماری سمجھا جو چاہنا میں تو خدائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آپ اسی غیبہ نہ پہنچتا ہوں ہمارے مرے سے رہے مرے رہنے دل میں یہاں سے کسر میں دل روح سے میں تو باہر آج چک پتہ دو جو خدا قرآن نے کسل میں سے جو اہل کتاب لگتے ہیں کونی اہل کتاب کونی کون چھت پی محترم میں میں چیز کو لگتا ہوں جوارا بلا مزید چاہ دے دو دے نہیں کتے ہاں پر کون دے نہیں ضرور نے چھک پہ اثر دو بجو اگر چھک واقعا کافر چھ بھوچ چھ بھائیں گے بھوچ پہ جانے نہیں لیکن بھوچ پہ لکھ سکتا ہے بھوچ پہ چیز ہے خدا لے جانے دیلی ایکشن ری ایکشن چھ کو لیا دے دیلی ہاتھ کھان سے صحیح نہیں رات پھرتے ہی محترم چیز کے لئے اگر چیز دیر بنا چھک پہ ضرور نے دیلی ایکشن خدا نہ خواستا دیگا مچی اور دیل زیادہ چھ بنا
سبب کو مدن ہوئے مسیح احترام یہ تھی مقدس ان میں ہستی ذوات مقدسوں لتا میرے بھی الفاظ دیر سے سبب کو مدن ہوئے یاد دی ہے اس جائیں گے یہ دیر سے کہا میری اشتیاق گا پس میں پیامبر جا پیان سیرہ تین ستر نارے کافر کن خاص ابو فرس کن کلی سے احترام یہ چیز اور پیامبر کا دم میں احترام ہو چا کو کلی قوم ان احترام یہ نہیں زیر بندہ تو ہی جائیں گے خصوصا دوستے مسلمان اللہ اتفاق اتحاد اتحاد کا چکل منائی میں تو یہاں کی ان جو ناقضہ ضرور یہاں کی منائی میں تو گامر لا ناقضہ ضرور یہاں کی